الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الله الله. سوال: کیا حاملہ عورت روزہ چھوڑ سکتی ہے؟ اللہ اللہ اللہ. جواب: حاملہ عورت کو اگر روزہ رکھنے سے اپنی یا بچے کی جان کو نقصان پہنچنے کا صحیح اندیشہ ہو تو اس صورت میں وہ رمضان کا روزہ چھوڑ کر بعد میں قضا کر سکتی ہے. صحیح اندیشے سے مراد گمان غالب کا ہونا ہے. اگر صرف وہم ہو تو اب روزہ نہیں چھوڑ سکتی. مذکورہ مسئلہ صدر الشریعہ بدر الطریقہ علامہ امجد علی آدمی علیہ الرحمہ نے بہار شریعت جلد نمبر 1 حصہ نمبر 5 صفحہ نمبر 1003 پر درج کیا. واللہ اعلم بالصواب. اللہ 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 اللہ.